القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة खड़खड़ाने वाली खड़खड़ाने वाली क्या है और तुम क्या जानो कि खड़खड़ाने वाली क्या है يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وہ قیامت ہے جس دن لوگ ایسے ہوں گے جیسے بکھرے ہوئے پروانے وتكون الجبال كالعهن المنفوش اور پہاڑ ایسے ہو جائیں گے جیسے دھنکی ہوئی رنگ برنگی اون فأما من ثقلت موازينه اب جس کے اعمال کے وزن بھاری نکلیں گے فهو في عيشة راضية وہ دل پسند عیش میں ہوگا وأما من خفت موازينه اور جس کے وزن ہلکے نکلیں گے فأمه هاوية اس کا ٹھکانہ ہاویہ ہے وما أدراك ما هي اور تم کیا سمجھے کہ ہاویہ کیا چیز ہے نار حامية وہ دہتی ہوئی آگ ہے